السلام علیکم جی، آج دوسرا دن ہے سبزی تقسیم کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ آج یہ گوبھی آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ بینگن نظر آ رہے ہیں، یہ کدو نظر آ رہے ہیں جو ماشاءاللہ آج کافی مہنگے ملے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ سبز مرچ، یہ ٹماٹر، دھنیا، پیاز، آلو، ادرک وغیرہ، اور یہ انشاءاللہ سلسلہ عید تک جاری رہے گا۔ تو ابھی یہ پیکنگ کرنے لگے ہیں، تو پیکنگ کرنے کے بعد یہ مختلف علاقوں میں، جس میں نظام آباد ہو گیا، ونجو علی ہو گیا، بٹی کے، محمد نگر، ٹھٹھہ فقیر اللہ، مولا کٹرہ مئی، شیش محل وغیرہ، وہاں پہ یہ پہنچا دی جائے گی۔